सर एक अहम मसला बलूचिस्तान को इस वक्त पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूं, मबजूल है। आपने आज का अखबार देखा होगा, बलूचिस्तान में जो है हुकूमत बलूचिस्तान ने इस ईवान को, इस फोरम को एतमाद में लिए बगैर बलूचिस्तान के 3 अहम अजला बिलखुसूस, जिसमें ग्वादर शामिल है, लसबेला शामिल है, ये बलूचिस्तान का बैकबोन है, ये बलूचिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। इन 2-3 अजला में से जो है जितनी भी लेवीज है उसको ख़त्म करने, यानी बी एरिया को ख़त्म करके ए में जम करने का फैसला किया है। अख्तर साहब 1 मिनट के लिए प्लीज, थोड़ी सी ऑर्डर हाउस में चाहिए। इसमें जनाबे वाला, कल के आपके कैबिनेट के इजलास में अगर आप थे तो एक फैसला किया गया है कि जी बलूचिस्तान का जो तारीखी लेवीज है उसको दोबारा से एक दफा बलूचिस्तान में जो है खत्म करके पुलिस में जम करने की कोशिश की जा रही है, यानी बलूचिस्तान के बी एरियाज को ए एरियाज में मर्ज किया जा रहा है। इसमें 2 चीजें हैं जनाब वाला। नंबर 1, एक तो समझना चाहिए ए और बी की तफरीक किस लिए है। ये पुलिस और लेवीज की तफरीक नहीं है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, ए और बी की तफरीक इसलिए है कि ए एरिया जो है वो एरिया हुआ करते थे जिसमें हुकूमत पाकिस्तान ने अपने शहरियों को तमाम तर सहूलियात फराम की हो, तालीम दी हो, रोजगार दी हो, सड़कें दी हो, बिजली दी हो, अच्छा सा पूरा सोसाइटी और माशरा जो एक तरक्की याफ्ता माशरे की जरूरत है, अगर आपने दिया हुआ है तो उसको ए एरिया डिक्लेयर किया जाता है। सिर्फ पुलिस के बैज लगाने से और लेवीज के बैज लगाने से ए और बी एरिया की तफरीक नहीं होती। दूसरी बात यह है कि जनाबे वाला बलूचिस्तान के कुछ तारीखी स्ट्रक्चर्स हैं, बलूचिस्तान के कुछ तारीखी इदारे और साख्त है। बलूचिस्तान लेवीज जो है ये किसी हमारी हुकूमत ने नहीं बनाया कि हम सुबह बैठे एक लेवीज का वो बनाएं, निजाम बनाएं और अगले दिन लेवीज के निजाम को खत्म करें। मैं इसके थोड़े से तारीखी पस मंजर में जाऊंगा जनाबे वाला। 1867 में जब सर रॉबर्ट संडेमन डेरा गाजी खान में डिप्टी कमिश्नर हुआ करते थे तो वहां पर उन्होंने इस लेवीज के निजाम की इब्तिदा की। शुरू में कुछ मरी और बुगटी कबाइल के घुड़सवार लिए ताकि ये सरदारों और ताज बरतानिया के दरमियान या उनके नुमाइंदों के दरमियान ये एक दूसरे के कोऑर्डिनेशन का, राब्ते का काम करें। उसके बाद जब इसके मकासद यही थे, इसके बाद जनाबे वाला 1883 में एक कमेटी के जरिए बाकायदा ये मंजूरी ली गई कि बलूचिस्तान में एक लेवीज का निजाम जो है वो मुतारफ किया जाए, ताकि बलूचिस्तान के जिन इलाकों में एक्सेस नहीं है, यानी लोग अगर जराइम होते हैं किसी को खबर नहीं होती, रिपोर्टिंग नहीं होती, मुजरिमों को कैफर किरदार तक नहीं पहुंचाया जा सकता, या जो है कहीं पर लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देनी है, लोगों का एतमाद बढ़ाना है, तो जनाबे वाला फिर वहां पर 1883 में एक नया निज़ाम कायम हुआ। और ये जो 1883 में निज़ाम कायम हुआ, ये 1838 में इससे पहले एक तंजीम हुआ करती थी, एक फोर्स हुआ करता था जिसको कहा जाता था बलोच गाइड कॉर्प्स। यानी बलोच गाइड कॉर्प्स जो है ये उस वक्त बनी जो पहली अफगान जंग थी। पहली अफगान जंग के वक्त ये 1838 में पहली अफगान वॉर जो थी उसके वक्त बलोच गाइड कॉर्प्स बनाया गया था जो अंग्रेजों की रहनुमाई करते थे मुख्तलिफ इलाकों से। गो कि उस वक्त इसको फोर्स को अंग्रेजों ने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन लेवीज अब बलूचिस्तान के कल्चर का हिस्सा बन चुका है, लेवीज बलूचिस्तान की सकाफत का हिस्सा बन चुका है। लेवीज जो है बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में एतमाद का एक नाम है, एक सिंबल है। ठीक है, हम सब समझते हैं कि दुनिया तेजी से तरक्की कर रही है, तेज रफ्तारी से बढ़ रही है। अमेरिका में अभी तक शेरिफ का निजाम मौजूद है, वहां पर शेरिफ लेवीज की तर्ज पर मुंतखब किया जाता है। कनाडा में मौजूद है। कम्युनिटी पुलिसिंग पे जनाबे वाला अक़वाम मुत्तहिदा का रिपोर्ट पड़ा हुआ है, ये मेरे सामने है कि दुनिया में सबसे ज्यादा सस्ता और काबिल एतमाद अगर कोई पुलिसिंग हो सकती है तो वो कम्युनिटी पुलिसिंग है। ये यूएन हेडक्वार्टर का न्यूयॉर्क 2018 का रिपोर्ट है, मैं बाद में पढ़ के सुनाऊंगा भी आपको। अब मैं आपको छोटी सी जनाब वाला इसमें एक और आपको तफसील बताऊं। कुल लेवीज की तादाद इस वक्त बलूचिस्तान में 23,000 के करीब है, जबकि पुलिस की तादाद 40,000 के करीब सिपाहियों पर मुश्तमिल है। पुलिस वाले हमारे भाई हैं, लेवीज वाले भी हमारे भाई हैं, लेकिन इस वक्त बलूचिस्तान का जो 10% रकबा है, 10% रकबा है,
وہ پولیس کے کنٹرول میں ہے، جبکہ 90% علاقہ جو ہے وہ لیویز جو ہے وہ تحفظ فراہم کرتا ہے، قانون فراہم کرتا ہے۔ اور بجٹ کی مد میں جناب والا میں آپ کو ایک تفصیل بتاؤں، ان کی اپنی رپورٹ ہے، میں اٹھا کے لایا تھا تاکہ کم از کم آپ یہ نہ کہیں کہ جی ہم نے غلط اعداد و شمار فراہم کیے۔ اس وقت جو ہے تقریباً 25 ارب روپے وہ جو ہے پولیس کو دیے جاتے ہیں ایریا کی حفاظت کے لیے، جو بلوچستان کا صرف 10% رقبہ بنتا ہے، جبکہ لیویز جو 90% رقبے کے اوپر لوگوں کو تحفظ، سیکیورٹی اور پولیسنگ فراہم کرتا ہے، اس کو جناب والا صرف 8 ارب روپے ملتے ہیں۔ آپ 25 ارب روپے لیویز کو دے دیں، 8 ارب روپے پولیس کو دے دیں، ہمیں بلوچستان کی حکومت دے دیں، میں آپ کو الفیہ طور پر کہتا ہوں بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال وہ دنیا کے سب سے بہترین ملکوں کی طرح ہو جائے گی۔ آپ 90% علاقے پر پولیسنگ کرنے والے، کمیونٹی پولیسنگ جن کو لیویز کہا جاتا ہے، جو بلوچی بولتے ہیں، براوی بولتے ہیں، پشتو بولتے ہیں، سندھی بولتے ہیں، سرائکی بولتے ہیں، ان کو تو آپ صرف 8 ارب روپے دیتے ہیں، ان کو 5 سال میں ایک وردی نہیں ملتی، ان کو پہننے کے لیے جوتے نہیں ملتے، اور اس کے باوجود آپ لیویز پہ الزام لگاتے ہیں کہ جی لیویز جو ہے صحیح پولیسنگ نہیں کر سکتا، لہذا ہم ان کو ایریا میں شامل کریں گے۔ جناب والا بلوچستان کی تاریخی ساخت، بلوچستان کی لیویز کو تبدیل کرنے کا اختیار ایک کیبنٹ کو نہیں ہے۔ اگر کوئی سبسٹینٹیو ڈیبیٹ، کوئی سنجیدہ سی ڈیبیٹ لانی چاہیے تھی، وہ اسمبلی میں لاتے۔ آپ ہمیں بتاتے کہ یہ کیسی آپ کے ذہن میں یہ آیا ہے کہ گوادر میں پینے کا پانی نہیں ہے، وہ ترجیحات میں شامل نہیں ہے، گوادر میں اچھے یونیورسٹی اور کالجز نہیں ہیں، وہ ترجیحات میں شامل نہیں ہیں، گوادر کے نوجوان بے روزگار ہیں، بیلا کے نوجوان بے روزگار ہیں، ترجیحات میں شامل نہیں، خران سے لے کر چاغی، نوشکی، کوئی بھی چیز کیبنٹ کی ترجیحات میں شامل نہیں۔ آل آف سڈن گوادر کی زمین جو ہے وہ امپورٹنٹ ہو گئی، گوادر کی لیویز کے ختم کر کے پولیس کے حوالے کر دو۔ یہ حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے، آپ بلوچستان کے تاریخی، سیاسی، سماجی اداروں پر اس طرح وار نہیں کر سکتے، اس کا اختیار کسی کو بھی نہیں ہے۔ اس پہ آپ اس ہاؤس میں لائیں، ڈیبیٹ کریں، ہمیں کنونس کریں کہ یہ آپ نے یہ پالیسی کیسے بنائی ہے۔ دوسری بات جناب والا، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2002 میں مشرف کے دور میں لیویز کو ختم کر کے ایریا کو جو ہے سب کو ایریا میں مرج کر دیا گیا۔ آپ کو پتہ ہے اس پہ کتنا اخراجات آئے؟ 5 ارب روپے، 9 ارب روپے کا پروجیکٹ تھا، 5 ارب روپے اخراجات آئے، 2000 گاڑیاں خریدی گئی، اور جب 2010 میں ایک حکومت آئی بلوچستان میں نواب اسلم ریسانی صاحب کی، یہ اس کا بل پڑا ہوا ہے، نئے بل کے تحت بلوچستان میں جو ہے لیویز کو دوبارہ سے ریسٹور کر دیا گیا، اور باقی جو بھی پولیس اور لیویز کا ایریا تھا وہ دوبارہ سارا ریورس کر دیا گیا۔ کتنے کا نقصان ہوا؟ 10 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ 2000 گاڑیاں لی گئی تھی، آج تک پتہ نہیں چل رہا۔ یہ دوبارہ ایک اسکیم ہوگا۔ یہ ہر سال بلوچستان کے ساتھ ڈرامہ ہوتا ہے، پٹ فیڈر سے پانی لانے کا ڈرامہ، کوئٹہ میں واٹر سپلائی کے نام پر گزشتہ 6 پروجیکٹ بنے ہیں جس میں 66 ارب روپے جو ہے خرچ ہوئے ہیں۔ بلوچستان میں ابھی سیف سٹی کے نام پہ پروجیکٹس بن رہے ہیں 7 ارب روپے کے نام پر۔ بلوچستان میں 86% لوگ غربت کا شکار ہیں، نوجوان بے روزگاروں کو ابھی پولیس کی گاڑیاں اٹھا کے لے جا رہی ہے، کوئی یہ ہماری ترجیحات میں شامل نہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں جناب والا، جو 2010 میں لیویز میں ترامیم ہوئی اور وہ یہاں سے اس اسمبلی نے ایک پراپر بل پاس کیا، یہ لیویز فورس سے متعلق آپ کا بل ہے، آپ اس کے سٹرکچر میں کیبنٹ تبدیلی نہیں لا سکتا۔ یہ اس پہ تبدیلی کا جو حق ہے، آپ لوگوں کو نہ قانون سے واقفیت ہے، نہ طریقہ کار سے واقفیت ہے، نہ بلوچستان کے عوام سے واقفیت ہے، نہ بلوچستان کے تاریخی اداروں سے محبت ہے۔ بلوچستان کے تاریخی اداروں کو بہتر بنائیں، پولیس کو لیویز کو اچھی وردیاں دی، پولیس کو بھی امپاور کریں، ہم پولیس کے بھی حق میں ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بلوچستان کی لیویز کو جو ہے ایک ایک کر کے جو ہے وہ ایک ایک اضلاع کر کے ختم کریں۔ یہ اختیار جو ہے کیبنٹ کے پاس نہیں ہے، یہ کل کورٹ میں بھی چیلنج ہوگا، کل لوگ سڑکوں پر بھی نکل آئیں گے۔ یہ جو 23,000 لیویز ہیں جو صرف 9 ارب روپے میں ہمیں پڑے ہیں جناب والا، 23,000 لیویز والے 9 ارب روپے کا کاسٹ، 40,000 پولیس والے 28 ارب روپے کا کاسٹ۔ یہ کسی اندھے بہرے کو بھی پتہ ہے کہ کون سا سستا ہے، کہے گا لیویز سستا ہے۔ 90% علاقے، یہ تو کسی گنگے بہرے کو بتا دے۔ امریکہ میں، کینیڈا میں، ابھی میں افریقہ میں آئی ہوں، نئے کانسٹیٹیوشنز دنیا میں بن رہے ہیں، پولیس کا رول ختم ہو گیا ہے، پیراملٹری فورسز کا ختم ہو گیا ہے۔ ہمارے ہاں بلوچستان غریب ترین صوبہ ہے، لیکن آپ کے لا اینڈ آرڈر کا،
آپ کے امن و امان کا, آپ کے جو ہے منسٹری آف آپ کے ہوم اور ٹرائبل افیئرز کا بجٹ اس وقت سب سے زیادہ ہے, جو 66 ارب روپے تک جا کے پہنچ گیا ہے. آپ کے ایجوکیشن کا بجٹ 30-35 ارب روپے تک نہیں ہے, لیکن یہ سارے کانچے کاتے جو یہ سارے آپ ڈالیں, بلوچستان میں لا اینڈ ہوم ڈپارٹمنٹ کا بجٹ وہ 66 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے. یہ غریب صوبہ برداشت کر سکتا ہے اس طرح کے تجربات, اس طرح کے ڈرامے؟ لہذا جناب والا میں آپ کے توسط سے یہ آپ کو کہتا ہوں کہ آپ یہ رولنگ دیں کہ یہ آپ کے بل, یہ آپ کی اس ہاؤس کی ملکیت ہے. لہذا لیویز کے حوالے سے جو فیصلہ کیبنٹ میں کیا گیا ہے وہ اس بل کے بلوچستان کے تاریخی ثقافتی اداروں کی تباہی کے حوالے سے ایک فیصلہ ہے, اس کو اس اسمبلی میں لا کے زیر بحث لایا جائے. اگر آپ اس کے حق میں اکثریت میں اس ہاؤس سے پاس کریں تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ بلوچستان کے تاریخی اداروں کو تباہ کرنے اور بلوچستان کے غریب عوام پہ بوجھ ڈالنے والے کون ہیں. آپ تشریف رکھیں, میں کیبنٹ ممبر سے اس بارے میں ہم لوگ. شکریہ جناب اسپیکر.